پانی جو ہے ہمارے مکانوں میں اندر چلا گیا اتنا اتنا پانی اب اس میں رہنے کی بندوبست نہیں ہے ادھر نہیں رہ سکتے ایک دفعہ گئے لیکن مکان ایسے کہ کوئی گر گیا کوئی وہ پھٹ گئے ہیں اب رہنے کی جگہ ادھر نہیں ہے اسی لیے ہم پھر دوبارہ ادھر آ گئے سہارے لے سہارا دیتے اللہ تری حیات رکھے تو سات کو ٹنڈ لا دیتے وے راشن پانی دیتے وے اللہ تو دھرے دے وے لاتے میری تھوڑی جی کمزور ہو گئی اور ڈاکٹر نال آ کے دینے پے نہیں اللہ انہاں نوں بڑا سلامت رکھے انہاں دی بڑی بڑی مہربانی ہے اور بڑا شکریہ ادا کرنے ہاں